ملک کرونا کی زد میں ہے، دوسری لہر کی ہلاکت خیزیوں اور تباہ کاریوں کے بیچ اس کی نئی قسموں کی خبریں بھی آ رہی ہیں۔ تیسری لہر کے خوف اندیشوں کے درمیان ملک کے سینئر وائرولوجسٹ شاہد جمیل نے کرونا اسٹرین کی قسموں کا پتہ لگانے کے لیے بنائے گئے سائنسدانوں کے فورم سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ جینومکس کنسورٹیم کو وائرس کے جنوم کی بناوٹ کی شناخت کرنے کی ذمہ داری دی گئی تھی۔ شاہد جمیل اس مشاورتی فورم کے چیئرمین تھے۔ خیال ہے کہ حال ہی میں شاہد جمیل کا ایک کالم معروف غیر ملکی روزنامے میں شائع ہوا تھا۔ اپنے کالم میں انہوں نے ملک میں COVID-19 کے مینجمنٹ کے لیے افرادی قوت کی ضرورت پر زور دیا تھا۔ دہلی پولیس نے نونیت کالرا کو گرفتار کر لیا ہے۔ گروگرام سے